مدینہ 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 ہے اتنی شدید بتوں ہے اتنی شدید بتوں تمنا مدینہ ہر سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 رمضان کریم کا مہینہ ہے اور الحمدللہ اس شب میں مدینہ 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 کی تکرار کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے تو اگلے سال رمضان میں مدینہ پاک کی حاضری ہو جائے. جن لوگوں نے حاضری کی ہے اللہ انہیں بار بار با ادب حاضری نصیب فرمائے, جو نہیں جا پائے اس شب کی برکت سے اللہ تعالیٰ انہیں زیارت حرمین شریفین سے سرفراز فرمائے. اسی نیت سے مصرع میں پڑھنے جا رہا ہوں, سب مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ. آقا میرے آقا طیبا میں بھلا لو, آقا مجھے طیبا میں بھلا لو, بھلا لو آقا میرے آقا مجھے طیبا میں بھلا لو. سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 مدینہ. جاگوں تو اسی دھن میں رہوں رات گئے تک. شاعر کیا کہتے ہیں, نیند سے جب اٹھوں تو جاگوں تو اسی دھن میں رہوں رات گئے تک, جاگوں تو اسی دھن سو جاؤں میں سو جاؤں میں سو جاؤں تو خوابوں میں, سو جاؤں تو خوابوں میں نظر آئے مدینہ ہر سانس سے آتی ہے صدا مدینہ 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 مدینہ. ایک ساغر مخمور مجھے ساغر مخمور مجھے ایسا ہو, ایک ساغر مخمور
مجھے ایسا عطا کعبے کو بھی دیکھو تو کعبے کو بھی دیکھو تو نظر آئے گا نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا خوشا خواب پوجا نے جانا ہے چہرہ کتاب تیرا خدا کی خیرات نے تال رکھے ہے تجھ پہ ستر ہزار پردے جہاں میں بل جا تے تو لاکھوں آقا جہاں میں بل جا تے تو لاکھوں جہاں میں بل جا تے تو لاکھوں جو ایک بھی اٹھتا نقاب تیرا خوشا ہے خوبا تو جان جانا ہے چہرہ کتاب تیرا اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے بیٹھی کانا بیٹھی کانا بیٹھی کانا ازل سے بیٹھی کانا ازل سے مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے سوئے بتہا لیے جاتی ہے ہوا بتہا سوئے بتہا لیے جاتی ہے ہوا بتہا سوئے بتہا لیے جاتی ہے ہوا جاتی ہے ہوا بتہا بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے بیٹھی کانا بیٹھی کانا ہو ازل سے بیٹھی کانا ہو ازل سے مجھے گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے حال دل کس کو سنا آپ کے ہوتے ہوئے آقا حال دل کس کو سنا آپ کے ہوتے ہوئے کو سنائے آپ کے ہوتے آل دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے آل دل کس کو
सुना है आपके होते हुए क्यों किसे के तड़पे जाए आपके होते हुए हाले दिल हाले दिल किसको सुनाए आपके होते हुए मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है मैं हूँ गुलाम मुस्तफा गुलाम मुस्तफा मैं हूँ गुलाम मुस्तफा मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए आले दिल आले दिल किसको सुनाए आपके होते